السلام علیکم، میرا نام علمی کریم شاہین ہے اور میں ایک پروفیشنل مکس مارشل آرٹس کا فائٹر ہوں. آج میں آپ سب کے لیے ایک بہت ہی امپورٹنٹ میسج لے کے آیا ہوں. انڈیا کے جو ایم ایم اے فائٹر ہیں محمد فرحاد، انہوں نے مجھے چیلنج کیا ہے ایم ایم اے فائٹ کے لیے، اور میری بھی ایک خواہش تھی کہ بارڈر کی جو ٹینشن ہے انڈیا پاکستان کے درمیان، یہ ہم لوگ کیج کے اندر اس ٹینشن کو نکالیں. اور فرحاد کا بھی یہی آئیڈیا ہے. اکارڈنگ ٹو ہم، ان کی ایک جو ہے پاکستان کے خلاف ایک ون بھی ہے، انہوں نے پاکستان کسی فائٹر کو ہرایا ہے. اور میں یہ بتانا چاہوں گا کہ میں نے بھی انڈیا کے ایک انبیٹن فائٹر کو، جو ان کا نمبر ون فلائی ویٹ تھا، اس کو میں نے ہرایا ہے. تو محمد فرحاد، آئی ایکسیپٹ دس چیلنج. بریف کامبیٹ فیڈریشن، سر محمد شاہد، سی ای او اینڈ پریزیڈنٹ آف بریف کامبیٹ فیڈریشن، پلیز میک دس ہیپن. انڈیا ورسز پاکستان ہیز آلویز بین بگ، اینڈ آئی جسٹ کانٹ ویٹ ٹو پٹ آن مور فائر ورکس اگینسٹ انڈیا دس ٹائم. Anytime, anywhere, let's make it happen.